औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, आज हम पढ़ने जा रहे हैं 8वीं जमात की किताब से एक सबक का नाम है जाबिर बिन हयान। 8वीं जमात की किताब से। प्यारे बच्चों, आपकी किताब का है पेज नंबर 48 है पेज नंबर। सबक है जाबिर बिन हयान, जमात 8वीं। आज से कोई सैकड़ों साल पहले 818 ईस्वी के आसपास कोफे में एक अतार रहा करता था। इस अतार का नाम हयान था। अतारी से मुश्किल से उसकी गुजर बसर होती थी। उसके यहाँ एक बेटा हुआ जिसका नाम जाबिर रखा गया। हयान को फिक्र लाहक हुई कि अब क्या होगा, रोजी रोटी का मसला कैसे हल होगा। पैसा कमाने के लालच में वो छोटे बड़े जराइम में मुलव्वस हो गया। जाबिर अभी निहायत ही कम सिन था कि बाप का साया सर से उठ गया। अब जाबिर की तालीम तरबियत का सारा बोझ इसकी गरीब माँ पर आन पड़ा। माँ ने कमसिन जाबिर को कोफा के बाहर गाँव में अपने रिश्तेदारों के यहाँ भेज दिया। इस तरह जाबिर को बचपन के ये दिन देहात की आजाद फिजा में गुजारने का मौका मिला। गाँव में इसे मामूली तालीम मैसर हुई, अलबत्ता तलाश व जुस्तजू का मादा उसमें कूट कूट कर भर गया। कुछ साल गाँव में गुजारने के बाद जाबिर वापस कोफा आया। उन दिनों कोफा में उम्दा इल्मी माहौल था। जाबिर में मजीद तालीम हासिल करने का शौक पैदा हुआ। चनाचे इस मकसद से उसने मदरसे में दाखिला लिया और मुरवजा तालीम हासिल की। अब जाबिर जवान था, इससे माँ की गुर्बत देखी न गई। चनाचे उस पर सोना बनाने की धुन सवार हो गई और उसने मुख्तलिफ किस्म की दवाओं की खासियतें मालूम करना शुरू की। साथ ही किस्म किस्म की देहातें लेकर इन्हें तरह तरह की जड़ी बूटियों के साथ एक खास किस्म की भट्टी में पिघलाना शुरू किया। प्यारे बच्चों, पहले हम ये पढ़ेंगे आज से कोई सैकड़ों साल पहले। प्यारे बच्चों, जाबिर बिन हयान जो एक अतार था। अतार अतर भेजने वाला। आज से कोई सैकड़ों साल पहले आज ब्रो हत बद वहरी 1818 ईस्वीस आस पास कोपस मज ओस अख अतार रोजान। अतर भेजने वाला युस अतर कन्नच काम करान ओस। इस अतार का नाम हयान था। इमिस अतर कनन वालिस ओस नाव हयान। अतारी से मुश्किल से उसकी गुजर बसर होती थी। अतर कन्नस पेट ओस इमिस मुश्किलन पनी जिंदगी हुंद दोह पकान, पनुन दोहा गुजर बसर ओस ये करा, मुश्किल सान ओस ये पनुन रोजी रोटी अत पे चलावन। उसके यहाँ एक बेटा हुआ। मन जाव इमिस हयानस, जिसका नाम जाबिर रखा गया। इमिस निचविस थो इम नाव जाबिर। पानस ओस इमिस नाव हयान, निचविस थो नाव जाबिर। हयान को फिक्र लाहक हुई। हयानस पे फिक्र कि अब क्या होगा, कि मन क्या कर रोजी रोटी का मसला कैसे हल होगा। मन अगर बने त्रे अस कित खेनुक चनुक यह गुजर बसर कित गस मसला हल, अस कित पक दो। पैसा कमाने के लालच में वो छोटे बड़े जराइम में मुलव्वस हो गया। जुर्म इमुक जुमा जराइम, जुर्म वाहिद, जराइम गो जुमा। तो यह प्यो लालच मज इत, पोस कमाने लालच मज इत, जिंदगी हज गुजर बसर करने के सिलसिलस मज, जिंदगी हुंद दोह पकनानस मज, अत मज पे इमिस पोसच जरूरत। अत मज गई इमिस लालच कि ये लोग लकट बड़, यह अत मुतजाद लफज छोटे बड़े। तो यम गो मुलव्वस लकटन बड़न जुर्मन मन। जाबिर अभी निहायत ही कम सिन था। कम सिन गो बेफिक्र
جابر اوس وی واریاہ موسوم کم سن موسوم واریاہ لکٹ اوس یہ واریاہ بچپنس مز اوس یہ واریاہ لکٹ اوس یہ بے فکر اوس یہ کہ باپ کا سایہ سر سے اٹھ گیا کہ امس گزرا مول جابرس گزرا مول حیان گزرا. اب جابر کی تعلیم و تربیت کا سارا بوجھ اس کی غریب ماں پر آن پڑا. چونکہ بروٹے غریب امن اوس نہ گژھان یڑ ہند بندوبست وہ پیو امن جابرین تعلیم تربیت ہند مسئلہ کہ یہ کت کن گژھِ. یہ سورے بوجھ گو بار یہ بار پیو سورے امس غریب ماجہ پہ. مانے کم سن جابر کو کوفہ کے باہر گاؤں میں اپنے رشتہ داروں کے ہاں بیچ دیا. ماج تل یہ سوز یہ کوف نیبر اکس گامس مز پنن رشتہ دارن نش. اس طرح جابر کو بچپن کے یہ دن دیہات کی آزاد فضا میں گزارنے کا موقع ملا. دیہات کو گام ات پٹھن آو امس جابرس گام کس آزاد فضاس مز آزاد ہوہس مز آزاد ماحولس مز دہ گزارنک موقع. گاؤں میں اس سے معمولی تعلیم میسر ہوئی. گامس مز آئی امس گام لیولہ پہ گام طریقس مز کی معمولی تعلیم گئی امس میسر. البتہ تلاش و جستجو کا مادہ اس میں کوٹ کوٹ کر بھر گیا مگر امس اس تلاش تو جستجو مادہ اس امس مز برت. کچھ سال گاؤں میں گزارنے کے بعد جابر واپس کوفہ آیا. کی وہری گزار تتہ جابرن گزار کی وہری امن رشتہ دارن ہند گامس مز تو تم پتہ آئے واپس. ان دنوں کوفہ میں عمدہ علمی ماحول تھا. پتہ یل یہ واپس آو کوفہ کینس ٹائم پتہ ات اوس واریاہ اصل عمدہ گو اصل اعلیٰ تعلیمی ہند معیار اوس ات. جابر میں مزید تعلیم حاصل کرنے کا شوق پیدا ہوا. جابرس بڑھیا ات پٹھن دلچسپی شوق بڑھیا امس کہ بہ کرہا بی تعلیم برونٹ کن تھاوہا جاری. چنانچہ اس مقصد سے اس نے مدرسے میں داخلہ لیا. ام وجہ کن ام مقصد کن کہ پن تعلیم جاری تھانے خاطر پن تعلیم برونٹ پکنانے خاطر کر ام نیو اکس مدرسس مز ایڈمشن داخلہ نیون اور مزید اور مروجہ تعلیم حاصل کی. مروجہ گو رواج مطابق تو رواج مطابق کر ام پن تعلیم حاصل. اب جابر جوان تھا چونکہ وہ جابر گمو وار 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 بوڑ جوان اس یہ گمت. اس سے ماں کی غربت دیکھی نہ گئی. ام ہیوک نہ پن یہ ماج ہند یہ سختی وچھت کی یہ غربت وچھت کی یہ عذاب وچھت کی. چنانچہ اس پر سونا بنانے کی دن سوار ہو گئی. تکیاز کہ امس اس ژامت ذہنس مز یہ کہ بہ سا کرہا سون بنانک دن اس امس سوار گمو. امس اس یہ ذہنس مز ژامت امس اس یہ مقصد بنیامت اور اس نے مختلف قسم کی دواؤں کی خاصیتیں معلوم کرنا شروع کی. ام کور مختلف قسمن ہنز ادویات دوہن ہند خاصیت معلوم کرن شروع. ساتھ ہی قسم قسم کی دیہاتیں لے کر انہیں طرح طرح کی جڑی بوٹیوں کے ساتھ ایک خاص قسم کی بٹھی میں پگھلانا شروع کیا. اتھی ساتھ ساتھ کر ام کام یہ لوگ جڑی بوٹی اکس خاص بٹھ مز جڑی بوٹی مختلف دیہات آئی ام تو طرح طرح مختلف قسمن ہن جڑی بوٹیاں کور ام ایک خاص قسم کی بٹھی میں پگھلانا شروع کیا تو ام کور یہ اکس بٹھ مز پگھلاون شروع. اس کے گھر میں قسم قسم کی جڑی بوٹیاں طرح طرح کی دیہاتیں الگ الگ شکلوں کے برتن تھے. امس مختلف قسمن ہند بان برتن گئی بان مختلف شکلن ہند مختلف دیہاتن ہند مختلف قسمن ہند بان مختلف قسمن ہند جڑی بوٹی آس ام سندس گرس مز. وہ ہر وقت کیمیا گری کے نت نئے تجربے کرتا رہا. یہ رود ہمیشہ کیمیا گری ہند نئی تجربہ کران. کیمیا گری کے ان تجربوں کے دوران اس نے بہت سی چیزیں ایجاد کی. ام کر واریاہ چیز کر ام ات دوران ایجاد دریافت جن سے لوگوں کو کافی فائدہ ہوا. ام سے لوکن واریاہن قسمن ہند فائدہ میل. اس طرح جابر کی شہرت دور دور تک پھیل گئی. ات پٹھن گو جابر واریاہ دور دور تان گئی ام سن شہرت پھیل گئی آئی پھولانہ واریاہس تان دور آئی ام سن یہ شہرت. ہارون رشید جو اس وقت بغداد کا خلیفہ تھا ہارون رشید یس ام وقت بغداد خلیفہ اوس نے جابر کو بغداد آنے کی دعوت دی. ام دس امس جابرس بغداد
دعوت. جابر بغداد گیا. جابر گو ام سند ساتھ دعوتس پہ بغداد تو اس کی بڑی قدر ہوئی. امس کورک واریاہ قدر کرن گئی, عزت کرن, احترام کرن. خلیفہ نے اس سے انعام و اکرام سے نوازا. ام ہارون رشید یس بغداد خلیف اوس ام کو دیت امس انعام و اکرام سے نوازن. باقی